أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله. اس کے ساؤنڈ کو کیا ہے؟ درود ایسا کہ کچھ کہنے کو طبیعت چاہے. توجہ ہے, بات شروع کی جائے. سورہ مائدہ سے آیت تلاوت کرنے لگا ہوں. سورہ مائدہ کی اتنی خصوصیات ہیں کہ اگر میں وہی بیان کرنا شروع کر دوں تو میرا وقت ختم ہو جائے گا. میں اتنا بتا دیتا ہوں, علی کی ولایت کا اعلان اسی صورت میں ہے. تکمیل دین کی سند اسی صورت میں ہے. اور 86 صورتیں مکے میں اتری ہیں, 28 مدینے میں, 25 صورتیں اس سے پہلے اتر چکی تھیں مدینے میں, پھر 112 نمبر پہ یہ آئی, اس کے بعد سورہ توبہ اور آخر میں سورہ ناصر. تمہارے رسول پاک کے نام کے عدد کتنے ہیں؟ 92. اور یہ آیت نمبر بھی 92 ہے سورہ مائدہ کی. تھکے ہوئے ہو مجھ سے بھی زیادہ شاید. پچھلا محلہ ٹھیک ہے؟ ارشاد ہے, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. فرمایا لوگوں, اللہ کی اطاعت کرنا, رسول کی اطاعت کرنا اور ڈرتے بھی رہنا. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ, اور اگر تم نے منہ موڑ لیا تو پھر جان لو, عالم انما علی رسول البلاغ المبین, پھر یہ بات جان لینا ہمارے رسول پر کھلی کھلی بات پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے اور بس. جیو سمجھ میں آ گئی بات؟ بس اتنی سی آیت تھی, ترجمہ میں نے کر دیا. اصول کافی سے بڑی کتاب تمہارے مذہب میں کوئی نہیں, اس میں یہ حدیث موجود ہے. نعیم بن حسین صحاف یہ کہتا ہے کہ سال تو ابا عبداللہ علیہ السلام انہاذہ آیا کہ میں نے سرکار صادق آل محمد سے اسی آیت کے بارے میں پوچھا کہ اللہ اپنی اور رسول کی اطاعت بتانے کے بعد کچھ کہنا چاہتا ہے لیکن کھول کے نہیں بتایا. اللہ گھبراہٹ تو نہیں ہو رہی نا؟ اور مولا میں, اور ویسے بھی قرآن میں اشارات ہیں, کنایات ہیں, تشریح نہیں. ہاں, اب جیسے وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ, اے حبی انہیں آدم کے دو بیٹوں کا حال سناؤ. بس قرآن نے یہی کہہ دیا, آگے نہیں بتایا. او کالذی مر علی قریۃ, یا وہ جو کہ ایک بستی کے ساتھ گزر رہا تھا. کون؟ کچھ نہیں بتایا. کیوں؟ تاکہ زمانہ محمد و آل محمد کا محتاج ہو. تو یہاں بھی
زید سلطان شاہ کچھ ایسی ہی بات تھی کہ مولا اللہ کہنا تو چاہتا ہے دو اطاعتوں کے بعد اور کچھ کچھ دھمکی کی بات بھی ہے، تو یہ بین السطور کیا ہے؟ اب ہر حلال زادہ یہاں لکھے گا، مولا فرماتے ہیں یا نعیم ما حلق من حلق من کان قبلکم وما حلق من حلق حتی یظہر قائمنا الا بالترک ولایتنا وجہود حقنا وما خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من الدنیا حتی علم رقاب هذه الامة حقنا واللہ یهدی من یشاء الی صراط مستقیم۔ فرمایا اے نعیم بن حسین صحاف، یاد رکھ پچھلی امتوں میں بھی جو ہلاک ہوئے اور ہمارے قائم کے ظہور تک جو بھی ہلاک ہوا ہوگا صرف ہماری ولایت کی وجہ سے ہوگا۔ یہ نعرہ سردی میں جم گیا ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟ کوئی ایسی اہم چیز تو ہے؟ اخلاق صدیقی صاحب کہ پچھلی امتوں کے بھی مولا ڈاکٹر لیاقت بات کر رہے ہیں، ما ہلاک من ہلاک من کانا قبلکم، تم ہم سے پہلے جو ہلاک ہوئے وہ بھی اسی وجہ سے، وما حلق من حلق حتی یظہر قائمنا اور ہمارے قائم کے ظہور تک جو ہلاک ہوں گے ولایت کی وجہ سے، وہ جہود حق نہ اور ہمارے حق سے انکار کرنے کی وجہ سے۔ اللہ اللہ اکبر۔ فرمائے ما خرج رسول اللہ من الدنیا، فرماتے ہیں رسول خدا اس وقت تک دنیا سے گئے ہی نہیں جب تک یہ کام نہیں کیا، کیا؟ حتی الزما رقاب هذه الامة حقنا، جب تک انہوں نے امت کی گردن میں ہمارا حق لازم نہیں کر دیا۔ اللہ پچھلے نعرے والوں کا نعرے سے بول چال بند ہے پچھلے مالے والوں کا، کیونکہ تم میں سے کسی کے ہونٹ ہلتے ہوئے میں نے نہیں دیکھے۔ شیعوں کے لیے پڑھنا ہوتا ہے مجھے، جانتے ہو اچھی طرح سے جانتے ہو، نہ کسی اور کے لیے پڑھتا ہوں نہ کسی اور فرقے کو مجھ سے متفق ہونے کی ضرورت ہے، لیکن شیعوں کے گھر جو پیدا ہوئے ہو تمہارے لیے ایک دھاگے کا ہزارواں حصہ آگے پیچھے سرکنے کی گنجائش نہیں۔ میں یہ کیوں شروع کر بیٹھا ہوں، حسن رضا آخر کوئی مقصد ہوگا نا، مقصد یہ ہے ولایت وہ چیز ہے جو کسی بھی صاحب علم سے پوچھنے والی نہیں۔ کوئی عالم یہ اختیار نہیں رکھتا کہ وہ ولایت کی حدیں بتائے، ولایت اختیار رکھتی ہے وہ بتائے گی حلالی کون ہے حرامی کون ہے۔ محسن بیٹے اب تنقیحات کی گنجائش ہی نہیں ہے، ہاں آؤ چلتے چلتے میں سید عالمین کا فرمان سنا دوں، رسول کی بیٹی سے زیادہ حقیقت ولایت کو کون جانے گا جو خود ولیت اللہ العظمیٰ کا لقب رکھتی ہے۔ یہ وہ ولی ہے صدیقی صاحب کے جس کی ولایت کا اقرار اس کے 11 امام بیٹوں پہ بھی واجب ہے۔ ہاں
اس سے ابو رافع نامی ایک صحابی سے بات ہوئی ہے, وہ دہلی سے عصمت پہ آیا ہے, اندر سے جو آواز آئی اسے یہاں لکھ لینا. بی بی نے فرمایا ہے ابو رافع ما جعل اللہ لآحد بعد غدیر خم من حجت ولا عذر. فرمایا اللہ نے غدیر خم کے اعلان کے بعد کسی ایک بندے کے لیے نہ حجت باقی رکھی ہے نہ بہانہ باقی رکھا. سمجھ میں آ گئی بات؟ نہیں, صرف میں اسی کی شرح لے کے بیٹھوں تو بہت بڑا وقت چاہیے, بلکہ کم از کم خمسہ چاہیے, کم از کم. زیادہ سلطان اشفاق کیوں کہا ہے میری بی بی نے ما جعل اللہ لأحد بعد غدیر خم من حجت ولا عذر, نہ حجت باقی ہے کسی کے لیے نہ عذر. کیوں؟ کہ غدیر خم پہ میرے بابا نے کیا کہا تھا, جس کا میں مولا اس کا علی مولا. تو جہاں جہاں میرے بابا کی گواہی ہے یار, اب میں جنگل میں پڑھ رہا ہوں یا آبادی میں مجھے نہیں پتا. ہاں جی جی, تو اب تو کوئی مین میخ نکالنے کی گنجائش ہی نہیں رہتی. وہ جہاں جہاں اس کی گواہی ہے وہاں وہاں اس کی گواہی ہے, جہاں جہاں اس کا اقرار ہے وہاں وہاں. ہاں تھوڑا سن لینا مگر جاگ کے, زیادہ تنگ نہیں کروں گا تمہیں. اللہ اکبر, ایک حدیث آ گئی ہے سامنے, حوالہ نہیں دوں گا. پڑھا بھی مجھے جائے پھر مخالفت بھی میری کی جائے, آخر بشر ہوں افسوس تو لگتا ہے نا. ہاں تو ٹھیک ہے, ڈھونڈیں. میں یہ ممبر حسین جی پہ اللہ کا نام لکھا ہے, پنتن کے نام لکھے ہیں, کمر بھی ہے, ہاشم اتنا بڑا کڑھا ہوا ہے موٹا, سب پہ ہاتھ ہے میرا, اللہ کی عدالت تک ضامن ہوں. اور یہ عام کتاب سے نہیں, ایک مجتہد اکبر پہاڑ سے بڑا نام ہے, جس کتاب میں میں نے اسی بی بی کی پاک چادر تطہیر کی قسم, اگر اپنی طرف سے ایک حرف بھی کہوں اسی بی بی کی بد دعا کا ہدف ہو جاؤں. ہاں میں نے خود پڑھی ایک حدیث تمہارے مولا باقر العلوم کی. جی اگر ہے طبیعت سب کی تو سناتا ہوں. ہاں جا کے سن لینا, بس یہی حدیث سن لو اور اسی پر دو تین باتیں اور بس میں گیا. فرماتے ہیں ان اللہ, میرا خدا کی قسم اڑنے کو دل کر رہا ہے, فرماتے ان اللہ آت المومن البدن الصحیح واللسان الفصیح والقلب الصریح وکلف کل عضو منہا طاعتا لذاتہ ولنبیہ ولخلفائہ. جنہیں کچھ عربی کی شد بود ہے وہ مزہ لے لیں, باقیوں کو ترجمہ میں شامل کرتے ہیں. وَقَلَّفَ كُلَّ عُزْمٍ مِّنْهَا طَاعَةً لِذَاتِهِ وَلِنَبِيِّهِ وَلِخُلَفَائِهِ فَمِنَ الْبَدَنِ الْخِدْمَةَ لَهُ وَلَهُمْ وَمِنَ اللِّسَانِ الشَّهَادَةَ لَهُ وَبِهِمْ وَمِنَ الْقَلْبِ التَّمَانِيَةَ بِذِكْرِهِ وَبِذِكْرِهِمْ فَمَنْ أَقَرَّ بِاللِّسَانِ وَاطْمَأَنَّ بِالْجَنَانِ وَأَخْدَمَ بِالْأَرْقَانِ أَنْزَلَهُ اللَّهُ فِي الْجِنَانِ. پچھلے والے والوں ساتھ ہو ہمارے. فرماتے ہیں اللہ نے مومن کو صحت مند بدن عطا کیا, صاف صاف بولنے والی زبان عطا کی, چلتا ہوا دل عطا کیا. جو کھڑے ہوئے ہیں وہ بھی لکھ لیں اپنے لوح دل پر, ان اللہ آت المومن البدن الصحیح واللسان الفصیح والقلب الصریح. اللہ نے مومن کو
صحت مند جسم بخشا، صاف صاف بولنے والی زبان بخشی، فصیح لسان فصیح. دودھ دوہا جائے نا، اوپر جھاگ آ جاتی ہے، جب جھاگ ہٹا دی جائے تو عرب والے کہتے ہیں اللبن الفصیح، فصیح دودھ، یعنی جس پہ جھاگ نہیں وہ دودھ ہی نظر آ رہا ہے. تو فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہر مومن کو لسان فصیح عطا کی ہے، صاف صاف بولنے والی زبان، چلتا ہوا دل عطا کیا ہے. وَقَلَّفَ كُلَّ عُزْمٍ مِّنْهَا طَاعَةً لِّذَاتِهِ وَلِلنَّبِيِّهِ وَلِلْخُلَفَائِهِ، اور ہر عزم پر اللہ نے اپنی اطاعت لازم کی ہے، اپنے نبی کی اطاعت لازم کی ہے، اپنے خلیفوں کی اطاعت لازم. اللہ اکبر. جو میرا خیال چھوڑ دوں، اور ذات بات چونکہ ہم زندگی میں یہ حدیث پہلی دفعہ ہی پڑھ رہا ہوں، بس آ گئی ہے تمہارے حصے میں. تین چیزیں مولا نے گنوائی، بدن صحیح، لسان فصیح، قلب صریح، صحت مند جسم، صاف بولنے والی زبان، چلتا ہوا دل. یعنی معلوم ہوتے ہیں صرف دھڑکتا ہوا دل کافی نہیں، جو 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 اللہ ہو. روش والا شاید آدمی چلتا ہوا دل بھی ضروری ہے. اور فرماتے وکلف کل عزم منہا، اور ان تین عزموں میں سے ہر عزم پر اللہ نے طاعت لذاتہ ولنبیہ ولخلفائہ، اللہ نے اپنی اطاعت، اپنے نبی کی اطاعت، اپنے نائبوں کی اطاعت واجب کی. بس اگلے حصے کا میں نے ترجمہ کرنا ہے، دو چار آپ سے فیصلے لینے ہیں. اور یالی یالی فرماتے ہیں فمن البدن الخدمت له ولهم، فرماتے ہیں اللہ نے ہر مومن کے بدن پر اپنی اور ان سب کی خدمت واجب کی. بڑی باتیں دوستو، ہر مومن کے جسم پر، ہر صاحب ایمان کے بدن پہ رضا، اللہ نے اپنی خدمت اور نبی اور اپنے خلیفوں کی نائبوں کی خدمت واجب کی. اب جاگنا، کوئی کمزور معدے والا اگر بیٹھا ہے کام کا بہانہ بنا کے پھٹ لے. فرماتے ہیں وَمِنَ اللِّسَانِ الشَّهَادَةَ لَهُ وَلَهُمْ، اور اللہ نے مومن کی زبان پر اپنی گواہی اور ان سب کی گواہی واجب. اللہ چلے تو نہیں گئے پچھلے والے والے. زبان پر اللہ نے اپنی شہادت، اپنی گواہی، اور ان سب کی گواہی واجب کی. وَمِنَ الْقَلْبِ التَّمَانِيَّةَ بِذِكْرِهِ وَبِذِكْرِهِمْ، اور دل پر اللہ نے واجب کیا کہ میرے ذکر پہ بھی مطمئن رہے اور ان کے ذکر پہ بھی مطمئن رہے.
توجہ. ٹھیک ہے, جیسے قرآن میں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار رہو کہ اللہ کے ذکر سے ہی دل مطمئن ہوتے ہیں. اور قرآن کا وارث کہہ رہا ہے من القلب التمانی بذکر ہی و بذکرہم, اللہ نے قلب صریح پر چلتے ہوئے دل پر واجب کیا ہے کہ میرے ذکر پر بھی مطمئن رہے اور ان کے ذکر پر بھی مطمئن رہے. اللہ نے جوڑ دیا ہے 14 کے ذکر کو اپنے ذکر کے ساتھ. سارا اشارہ میری آنکھوں میں آ کے رکھنا. آگے بس چھوٹا سا ٹکڑا رہ گیا ہے باقی. فرماتے ہیں فمن شاہدا باللسان واطمأن بالجنان واخدم بالارکان انزلہ اللہ فی الجنان. فرمایا جس نے زبان سے یہ گواہی دی اور جس کا دل ان گواہیوں پر مطمئن رہا, اللہ پلے پڑ رہی ہیں باتیں چلے گئے ہو. ہاں آ جا بیٹے, آدھا تو میں پڑھ بیٹھا ہوں بھائی. انہوں نے 3 دفعہ ٹائم بدلا ہے, پہلے 8:30 کا, پھر 8 کا, پھر 7:45 کا. مجھے گاڑی بہت بھگانا پڑی ہے تیز. خیر کیا کہہ رہا تھا میں, مولا فرماتے جس نے من شاہد باللسان, جس نے زبان سے یہ گواہی دی, واطمأن بالجنان اور دل سے اس گواہی پر مطمئن بھی رہا, واخدم بالارکان اور جس نے تمام اعضاء بدن سے خدمت کی. چلے تو نہیں گا سرکار باقر العلوم کی ایک حدیث سنائی ہے, 3 عضو کی نمائے صدیقی صاحب شاید غازی حسن اللہ میرے مولا نے, پھر تینوں کی ڈیوٹی بتائی کہ اللہ نے ان پر اپنی اطاعت اپنے نبی کی اور اپنے خلیفوں کی اپنے نائبوں کی اطاعت واجب کی, اور یہ 3 چیزیں تینوں اعضاء پر واجب کی ہیں. مولانا فرماتے ہیں کہ جس نے زبان سے یہ گواہی دی اللہ کی, رسول کی, اس کے نائبوں کی, واطمأن بالجنان اور دل سے مطمئن بھی رہا, یعنی یہ خود بخود اس کے دل میں نہ آئے کہ میں نے جو گواہی دی یہ صحیح کی ہے یا غلط کی ہے, کسی سے فتویٰ نہ پوچھتا رہے. ٹھیک ہے نا, گواہی بھی دے اور مطمئن ہو کے دے. وَأَخْدَمَ بِالْأَرْقَانِ اور اپنے ارکان بدن سے
خدمت بھی کرے تو پھر کیا ہوگا؟ ملتان والوں فرماتے انزلہ اللہ بالجنان، اللہ خود اسے جنت میں لے جائے گا. اللہ اکبر، اللہ سمجھ میں آ گئی بات؟ بس ترجمہ حدیث کا ختم ہو گیا، چھوڑ دینا چاہیے تھا مجھے، مگر میں نے یہ بھی کہا تھا کہ دو تین باتوں کا فیصلہ آپ سے لینا ہے، وہ ابھی نہیں لیا، وہ آپ کر دو جلدی جلدی تو میں آپ کی جان چھوڑ دوں. کیا فرمایا تھا؟ ان اللہ آتا المؤمن البدن الصحیح واللسان الفصیح والقلب الصریح. صحت مند بدن دیا اللہ نے، فصیح صاف صاف بولنے والی زبان دی، چلتا ہوا دل دیا، کھلا کھلا، اس کا ایک ترجمہ یہ بھی ہے کھلا کھلا دل جس میں تنگی نہیں کہ بس ایک دو گواہیوں کے بعد بند ہو جائے. جی اتنا کھلا دل رکھے توحید یہیں سمائے، رسالت یہاں سمائے، ولایت یہاں سمائے، ہر ولایت سے پیار کرنے والا یہاں سمائے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں ہاں، یعنی بالکل جو جدھر ہو بچے، یعنی بالکل امیر کائنات کے اشفاق اس فرمان کی تفسیر بن جائے جو حسنین کے بابا فرماتے والے میں یوالین ولو کان قاتل ابھی، فرماتے ہیں ولا رکھ اس سے جو مجھ سے ولا رکھتا ہے چاہے تیرے باپ کا قاتل کیوں نہیں. والے میں یو علینا، جو ہم سے ولا رکھتا ہے اسے ولا رکھو. یعنی کیا کریمی ہے صدیقی صاحب اس خاندان کی جو لفظ اپنے لیے استعمال کیا، اپنے حبدار کے لیے بھی وہی کیا. یعنی رسول نے علی کے بارے میں کہا تھا غدیر خم پہ ہاتھ پکڑ کے کہ اللہم وال من والا ہو وعاد من آدھا ہو، اے اللہ ولا رکھ اس سے جو علی سے ولا رکھے. اللہ یار جنگل میں تو نہیں یہ خطاب میرا. بات کہاں چلی گئی؟ وما ینتق عن الہوا کی مصداق زبان اپنے پروردگار سے کہہ رہی ہے والے من والا ہو، جو علی سے بلا رکھے ہے اللہ تو اس سے بلا رکھ. وعاد من عادا ہو، جو علی سے دشمنی رکھے اس کا دشمن ہو جا. اور جس کے لیے رسول نے یہ فرمایا
وہ کہہ رہا ہے اپنے حبداروں سے والمن میں یو عالین والمن, جو بھی ہم سے ولا رکھے اپنے لیے یو عالین, اور اسے والے حکم دے رہے ہیں ولا رکھ اس سے جو ہم سے ولا رکھتا ہے, چاہے تیرے باپ کا باطل کیوں نہ ہو. وعادے, اب جاگنا پچھلے والے والو, وعادے میں یو عادین ولوکانا ابیک, اور اس سے بھی دشمنی رکھنا جو ہمارا دشمن ہو چاہے تمہارا باپ کیوں نہ ہو. یہاں فرمان ایک آٹھویں سرکار کا یاد آ گیا, وہ گو کہ میں آپ کو پہلے سنا تو چکا ہوں لیکن سامنے آ گیا ہے تو وہ بھی پڑھتا چلوں. میں اسے کہا کرتا ہوں کہ تاریخ اسلام کا پہلا آٹوگراف ہے یہ, پوری ضمانت سے کہہ رہا ہوں, اس سے پہلے اسلام کی تاریخ میں آٹوگراف کا وجود نہیں ہے. یہ پہلا ہے جو تیرے مولا رضا نے صفوان بن مہران جمال جانے لگا مدینہ سے مولا کی زیارت کر کے کاغذ قلم رکھا, مولا کچھ لکھ دے, یہی ہوتا ہے نا آٹوگرام, یہی ہوتا ہے نا, مولا کچھ لکھ دیں. قلم اعلی کو جنبش دینے والے کے بیٹے نے قلم ہاتھ میں لیا, جو کیا لکھا میرے مولا نے سنا دوں, لکھا کون کن محبا لآل محمد وإن كنت فاسقا, کہ ہمیشہ آل محمد کا حبدار رہنا چاہے تو فاسق ہی کیوں نہ ہو. اللہ اللہ اکبر, میں پڑھ گیا کس کے سر سے گزر گیا کس کے سینے دل میں اترا, کن محبا لآل محمد, آل محمد کے محب رہنا, وان کنت فاسقا, چاہے تو فاسق کیوں نہیں. میرے امام نے یہ تو نہیں کہا کہ اگر فاسق ہے تو ہمارے سامنے نہ آنا, مالکوں کا یہ کرم ہے تیری گردن میں یہ سریا ہے. وہ کہتے ہیں چاہے تو فاسق بھی ہے ہمارا رہنا. ہاں دوسری سطر لکھی میرے مولا نے, زیادہ سردی تو نہیں لگ رہی, فرماتے ہیں و محبن لے محبی آل محمد و ان کانو فاسقین, اور آل محمد کے حبداروں کا بھی حبدار رہنا چاہے وہ فاسق ہی کیوں نہ ہوں. اللہ اللہ العظمت اللہ, میرے خیال سے اب کچھ کچھ تھک گئے ہو نا, اللہ نے مومن کو بدن صحیح لسان فصیح قلب صریح دیا, چلتا ہوا دل یا کھلا کھلا دل, دونوں ترجمے میں نے آپ کو سنا دیے, اور تینوں پر اپنی اطاعت, اپنے رسول کی اطاعت,
اور اپنے خلیفوں کی نائبوں کی اطاعت واجب کی. اچھا اب بدن پر کیا واجب کیا اللہ نے؟ ممن البدن الخدمت له ولهم. تیرا مولا فرما رہا ہے, سرکار باقر العلوم فرما رہے ہیں, اللہ نے مومن کے بدن پہ واجب کیا میری بھی خدمت کر, میرے رسول کی بھی خدمت کر, میرے نائبوں کی بھی خدمت کر. اب میں ظاہر کی بات بھی بتاتا ہوں اور باطن کی بھی کرتا ہوں اگر تم تھکے نہیں اور سردی زیادہ نہیں لگ رہی تو. اب ظاہر میں نے پوچھا علماء سے, میں اللہ کی کیسے خدمت کروں؟ کہا بھائی سردی ہے, دھند پڑ رہی ہے, کپ کپی چھوٹی ہوئی ہے, اٹھ ٹھنڈے پانی سے وضو کر, اللہ کی نماز پڑھ, سجدہ کر, یہ ہے بدن کی خدمت. ٹھیک ہے, بے شک مان لیا. یہ خدمت اس کی تو ہو گئی, اب اس میں رسول کہاں ہے؟ مجھے نہیں پتا میرے سامنے کون ہے کیا ہے. اس میں اس کے خلیفے, اس کے نائب کہاں ہیں؟ چونکہ جہاں اور جیسے اس کی خدمت کرنی ہے ان کی بھی کرنی ہے. پھر مجھے علماء نے کہا کہ تو تیاری کر, گھر خرچہ چھوڑ, ویزا لگوا, حج پہ چل, مناسک ادا کر, اپنے بدن کو تاب و رنج میں رکھ, تکلیف اٹھا, دھکم پیل برداشت کر, یہاں تیز چلنا توہین سمجھتے ہو وہاں دوڑو, یہ ہے اللہ کی خدمت. ٹھیک ہے, آپ نے فرمایا میں نے کر لی, لیکن یہاں رسول کہاں ہے؟ یہاں اس کے نائب کہاں ہے؟ کیونکہ جیسی خدمت اس کی ویسی اس کی. چلو یہاں تو تمہارے پاس گنجائش نکل آئے گی کہ اللہ کی خدمت ہے حج پہ جانا, ان کی خدمت ہے زواری پہ جانا. میرے خیال ہے اب تمہارے فیوز اڑ گئے, ختم ہو گئے. ٹھیک ہے نا, اللہ کے لیے حج کیا, ان کے لیے زواری کی, خدمت برابر ہو گئی. لیکن نماز میں کیسے جان چھڑائے گا؟ رسول کی گواہی دی, یہ خدمت نہیں, یہ تو زبان کا فریضہ ہے. کیونکہ مولا نے بدن کی بات الگ کی, ومن اللسان الشہادت لہو ولہم, اور کہا زبان پہ اللہ نے لازم کیا اپنی گواہی کو اور ان کی گواہی کو. تو پہلے تو یہ دیکھنا ٹٹول, شیعوں کے گھر پیدا ہو کے شیعت پہ احسان کرنے والوں, کہ کیا اللہ اور اس کے رسول کی گواہی کے ساتھ اس کے نائبوں کی بھی ہے کہ نہیں. تو جسے ایک برداشت نہیں ہو سکتا تھا, یہاں تو سارے واجب ہو گئے. اللہ اللہ, جو کھڑے ہوئے ہیں تو سمجھ آ رہی ہے میری بات. بہرحال میں آج اس وقت کھولوں گا نہیں, بس ایک اشارہ کروں گا صاحبان اشارت کے لیے. بات میری علمی ذمہ داری سے ہوگی, انشاءاللہ ضمانت سے ہوگی. تم سارے گواہ,
मैदान हशर में भी बेशक मुझे पकड़ लेना कि तुमने जमानत ली थी, अब अल्लाह की अदालत में अपनी बात को साबित कर। मैं करूंगा, न करूं वो अपना बंदा न कहे। 14 अपना हुक्मदार न कहे, हुसैन अपना मातमी न कहे, 12 अपनी रैयत न माने। यार मिंबर हुसैनी पे हाथ रख के इतने हुक्मदारों को गवाह बना के गजन भर कहने लगा है। ये तो फरमा दिया मेरे इमाम ने कि अल्लाह ने बदन पर वाजिब कर दिया कि मेरी भी खिदमत कर, इनकी भी खिदमत कर। पहली बात तो ये है, मेरे कादिर बिज़ात अल्लाह, तू हमें आया है कभी या आ सकता है कि हम कोई मुट्ठी चापी करें? कैसे करें खिदमत तेरी? नमाज ठीक है, उलमा ने फरमा दिया तो मैंने आपको सुना दिया, वरना मेरे समझने में नमाज इबादत है, खिदमत नहीं है। अल्लाह अकबर, अल्लाह। हाँ बड़ी जल्दी तो मैं छुट्टी देने लगा हूं इंशाल्लाह। नमाज इबादत है, खिदमत नहीं है। हाँ जबान पर शहादत वाजिब, दिल पर इत्मीनान वाजिब उसके जिक्र से। मिनल कल्ब तमानिया तब जिक्र ही व बिजिक्र हम। मेरे मौला फरमाते हैं कि दिल पे अल्लाह ने वाजिब कर दिया कि मेरे जिक्र से भी मुतमैन रहे, इनके जिक्र से भी मुतमैन रहे। सर उठाना, मेरी आंखों में आंखें रखना, बस तेरी सोच से पहले यूं डांडे मिला देने हैं मैंने। बस एक बात याद दिलाता हूं, इशारा है शायद किसी का मुकद्दर का सितारा चमक जाए। शादी हुई खुदा के खानाजाद की, अल्लाह अकबर, उसकी बेटी के साथ, कि अगर वो ना होता ना खाना होता। अल्लाह अकबर। हाँ जो बच्चे जरा कुर्सी हटा, ये पिछले माले वालों मैंने तुम्हारे लिए कुर्सी छोड़ी है। जब पिछले माले का नारा जरा ढीला ढीला था, क्या कहा था मैंने? खाना जादे इलाही की शादी हुई, उसके साथ के खाना भी जिसके सबब से, खाना आराई भी जिसके सबब से, खाना आबादी भी जिसकी वजह से। हाँ, दुल्हन बनाया गया नबी की बेटी को, जो उरूसी का जोड़ा था। गैर उरूसी का जोड़ा तो फिर रोजमर्रा के लिबास से अलग ही होता है। एक सवाली ने निदा दी, ऐ अहले बैत नबूवत अल्लाह के नाम पे अता करो। बीबी ने कहा फिजा इसे जोड़ा दे दो। वो पुराना उठाने लगी, फरमाया रूसी वाला उसे दो। नहीं ये उधार रहा, फिर कभी सही।
فرمایا عروسی والا جوڑا اسے دو. دے دیا. میں ادھر سائل لے کے چلا اور پتہ نہیں فرشتہ تھا شکل بشری میں یا کیا تھا کہ ادھر جبریل آ گیا. یا رسول اللہ ان اللہ یقرئک السلام, اس نے سلام بھیجا ہے. ویقول لک کل فاطمہ تمنی علی ما شئت, اور کہتا ہے جا بیٹی سے پوچھ تو نے میرے نام کے سوالی پر اشار کیا اور اسی کا جوڑا دے کر مانگ جو مانگتی ہو. رسول نے پیغام بھیجا, بس جاؤ چھٹی بھیجنے لگا ہوں تمہیں, کوئی نہیں. اب جہاں اللہ کہہ رہا ہے ہاں ہاں تمنی علیہ, تمنا کر آرزو کر مجھ پر جو جی چاہے. اگر یہاں عائشہ خدائی زید سلطان مانگ لیتی میری مخدومہ دینی پڑتی, پر کیوں مانگے وہ تو مہر میں لکھوا چکی. اچھا تو کہے کون رہا ہے, کوئی عاجز کہہ رہا ہے نعوذ باللہ کہ جس نے بس یہی خدائی بنا لی اور آگے اس سے کچھ نہیں بنتی, اس نے تو ایک کن لگانی ہے اور ایسی کروڑوں بنا دینی ہے. جو مانگتی مل جاتا. رسول نے پیغام بھیج دیا محسن بیٹے کہ بیٹا مانگ, اللہ خوش ہے تجھ سے. صبح رسول گھر آئے, ہونے کو ہونے سے پہلے جاننے والا رسول, ہم بے علموں کا علم بڑھانے کے لیے بیٹی کے گھر آیا. یا فاطمہ ما سالتے من اللہ, بیٹے میں صبح صبح تیرے پاس آیا ہوں یہ پوچھنے, اللہ نے جو کھلا ہاتھ دیا تھا, فری ہینڈ دیا تھا کہ مانگ جو مانگ سکتی ہو, کیا مانگا ہے؟ بابا کچھ نہیں. ابھی ابھی میں شجرے ابھرتے ہوئے دیکھوں گا چہرے پہ اور دیکھنا چاہتا ہوں. بابا کچھ نہیں مانگا. کیوں بیٹا؟ جب اللہ نے کہا تمنی علی ما شئت, جو جی چاہے مانگو, مانگا کیوں نہیں؟ اب اشارہ ہے اگر کسی کے مقدر سنور سکتے ہیں تو. فرمایا بابا کیسے مانگتی, کون تو مشغولا بے خدمت ہی, میں ساری رات اس کی خدمت میں مصروف تھی. اللہ میں نے صاحبہ نے اشارت کے لیے بات کرنا تھی کر دی. بی بی کہتے ہیں میں ساری رات شب بھر اس کی خدمت میں مشغول تھی, بس اس خدمت کی مشغولیت نے مجھے کچھ مانگنے ہی دیا. بدن پہ واجب کیا ہے اس نے کہ میری بھی خدمت کر. ان کی بھی خدمت کر. زبان پر واجب کیا ہے میری بھی گواہی دے. اچھا کہیں بندہ اس کی خدمت کرے اور ان کی نہ کرے. چلو اس کی بھی کر لے, رسول کی بھی کر لے, باقیوں کی نہ کرے. نہیں تو پھر گواہی میں کیوں ڈنڈی مار لیتے ہو؟ پھر گواہی میں بھی تو یہی پیمانہ رکھنا کہ جہاں اس کی, جہاں رسول کی, ان سب کی. اور خدا کی قسم میں تیری خیر خواہی کرتا ہوں, یہ نہ کسی کی ضد میں بیان کرتا ہوں, نہ اپنی خطابت کا زور منوانا چاہتا ہوں,
نہ اپنے کوئی علمی جوہر کا سکہ جمانا چاہتا ہوں، اسی پاک بطول کی پاک چادر تطہیر کی قسم تمہارا راستہ صاف کرنا چاہتا ہوں۔ شیعوں کے گھر پیدا ہوئے ہو، شیعوں کے گھر پلے ہو، شیعوں کے گھر رہے ہو، شیعہ ہو کے مر جاؤ گے تو کم از کم قبر میں بھی پہنچو تو جس کے شیعہ ہو وہ کہے تو صحیح کہ میرا آیا۔ دل پر کیا واجب کیا؟ التمانیتا بذکر ہی و بذکرہم، دل پہ اس نے واجب کیا میرے ذکر پر بھی مطمئن رہے اور ان کے ذکر پہ بھی۔ یعنی اللہ نے کوئی حد فاصل اشفاق نہیں ڈالی اپنے اور ان کے ذکر میں، ورنہ یہ کہہ سکتا تھا میں اللہ ہوں میرے ذکر پہ ذرا زیادہ مطمئن رہا کر، یہ میرے بندے ہیں ان کے ذکر پہ ذرا کم نہ پتہ، جیسے میرے ذکر پہ اطمینان ان کے ذکر پہ اطمینان، اور ہم جیسے بھی وہاں ہوں گے۔ اس لیے رسول کو کہنے کی ضرورت پیش آ گئی کہ ذکر و علی عبادہ، کہ علی کا ذکر عبادت ہے، عبادت۔ میں جب بھی یہ حدیث پڑھتا ہوں زیادہ سلطان تو مجھ پہ ڈاکٹر لیاقت یہ کہنا ناصر بیٹے واجب ہو جاتا ہے، رسول نے ذکر و علی ثواب نہیں کہا، یہ نہیں کہا کہ علی کا ذکر ثواب ہے۔ ثواب میں صدیقی صاحب شاید قدم اختیار ہے حسن رضا، رضا بندے کو ثواب چاہے تو حاصل کرے چاہے نہ کرے، لیکن عبادت میں اختیار کوئی نہیں۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ کہتا میں نے جن و انس کو پیدا ہی عبادت کے لیے کیا ہے، مقصد عبادت میں ڈنڈی نہیں ماری جا سکتی۔ رسول نے یہ نہیں کہا کہ میرے بھائی کا ذکر ثواب ہے، فرمایا اس کا ذکر عبادت ہے۔ حالانکہ بہت تھا سرکار کا یہ فرمانا کہ ذکر علی عبادہ، کافی تھا نا، لیکن پھر شہنشاہ کو آگے فرمانا پڑ گیا لئن ذکرہ ذکری و ذکری ذکر اللہ ہے و ذکر اللہ عبادہ، فرمایا کیونکہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے اور میرا ذکر اللہ کا ذکر ہے اور اللہ کا ذکر عبادت ہے۔ بہت چہرے مجھے نظر آ رہے ہیں جنہوں نے الجبرا پڑھا ہوگا، الجبرا کا کلیہ ہے نا الف مساوی بے کے، بے مساوی جیم کے، لہذا الف اور جیم بھی برابر، نہیں سمجھے، الف مساوی بے کے، بے مساوی جیم کے، لہذا الف اور جیم برابر۔ کیوں؟ کہ جیم اس بے کے برابر ہے جو الف کے برابر تھا۔ ہاں، اور اسی لیے چونکہ علی کا ذکر رسول کا، رسول کا اللہ کا اور اللہ کا عبادت ہے، لہٰذا ان کا بھی عبادت ہے وہ اللہ کا ذکر ہے۔ اسی لیے اس نے کہا جیسے میرے ذکر پہ اطمینان ہو ان کے بھی ذکر پہ، چونکہ تو نے میرے ذکر پہ کبھی فتویٰ نہیں پوچھا کہ میں نماز میں اللہ کا ذکر کر سکتا ہوں یا نہیں، وہاں تجھے اطمینان ہے جیسے مجھ پہ مطمئن ہے، ان کے ذکر پہ بھی مطمئن رہ کے کر دیا کر۔ درود پڑھ لو مل کر بابا دے بلند، کچھ لطف آیا ہے یا وقت ضائع ہوا ہے؟ خوش رہو، آباد رہو، مولا آپ سب کی عبادت قبول فرمائے۔ بس زیادہ پڑھ لیا ہے، تھوڑا اور پڑھنا ہے، اور ہمیشہ مصائب پر آ کر میں تھوڑا
हिचकिचाहट भी होती है मुझे और मजबूर भी हो जाता हूँ। जितना आप लोगों ने मुझे सुना है शायद किसी ने सुना हो। पूरी जिंदगी मैंने फजाइल की हर मजलिस में कोशिश की है कि नई बातें, नई जेहतें, नए गोशे आप तक पहुँचाऊँ, और अल्हम्दुलिल्लाह मौला की ज्योति के सदके पहुँचाता हूँ। लेकिन मसाइब में मजबूरी ये होती है कि दर्द की कहानी वही है जो 1400 साल से दोहराई जा रही है, कोई इसमें नई बात है नहीं। बस याद दहानी के जुमले होते हैं, लेकिन जब दोहराई जाए लगता है आज की कहानी है, क्योंकि हर आंसू के पीछे हसरत है अली की बेटी की। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बस मैं दुआई दे सकता हूं कि जो जो आंखें इस गम में रोती हैं इस जिक्र का सदका उन्हें किसी और गम में कभी रोना न पड़े। बस याद दिहानी के दो जुमले और मैं दुआ मांगने लगा हूं। रिवायत है तेरे मौला अली की बे औलाद बेटी की, वो फरमाती हैं कि मेरी बड़ी बहन ने मेरी ड्यूटी लगाई थी कि उम्मे कुलसूम जहां से काफिला चलने लगे बच्चे शुमार कर लिया कर, और जहां काफिला पड़ाव डाले वहां भी शुमार कर लिया कर। बीबी चलते वक्त शुमार करूं ये तो बात समझ में आती है, कि आम के वक्त क्यों? ठंडी सांस लेके फरमाया था कि पता तो चले कितने हमारे साथ आए, कितने रास्ते में नाना के दीन के काम। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। यकीनन खून रोने वाला तुम में मौजूद है। चलता रहा काफिला, कटता रहा सफर, करती रही बहन के फरमान पे मखदूमा अमल। मूसल के बाहर काफिला उतरने लगा था, कुछ उतर चुके थे, कुछ उतर रहे थे, कुछ ने सामान खोल लिया था, कुछ उतार रहे थे। हुकूमत वक्त का जासूस आया, उसने बताया इस शहर में अली के शिया इकट्ठे हो रहे हैं, हथियार जमा कर रहे हैं, हमला करके कैदी भी छुड़ाना चाहते हैं, सर भी छीनना चाहते हैं। शिमर हरामी ने नकारे पे चोट मार दी, अर रही जल्दी चलो। इतनी जल्दी काफिला चला मुल्तान वालों, बीबी बच्चे न संभाल सके। अल्लाह अकबर, अजरकुम अल्लाह। कोई 2.5-3 मील काफिला गया होगा, अकबर के बाबा के सर वाला नेजा बिला तश्वी जमीन में गड़ गया। शिमर जोर लगाता है, नहीं आया। 5 शामी 10 20 40 बंदे जोर लगा रहे हैं, नेजा हिलके नहीं दे रहा। और फिर देख लो मेरे जुड़े हुए हाथ, मेरी माए बहने बेटियां भी देख लें, तुम्हें खंजर की धार लगेगी। लिल्ला खून रोने वाले के सदके माफ कर देना, क्योंकि शिमर कमीने के शौक ही दो थे, या सज्जाद की पुश्त पे सतरे लिखना या सकीना को तमाचे मारना। हौसला पकड़ो, हौसला सैयद, हौसला। या बीमार की पुश्त पे सतरे लिखना या मासूमा का तमाचा। अल्लाह अकबर, पहली सतर इस हरामी ने लिखी। कलम तेज था, कागज नाजुक था, फट गया महलूल बाहर बहने लगा। जख्मी निगाहें देखी मेरे इमाम ने, जालिम मेरा कसूर, तेरे बाबा का नेदा क्यों नहीं हिल रहा? का जालिम ये पहले पूछ लेते,
अभी पूछ के बताता हूँ। जंजीर संभाल के फूफी के महमल के पास आया, फूफी अम्मा बच्चे पूरे हैं? बड़ी बहन ने देखा छोटी की तरह बिला तस्वीर। छोटी ने कहा बीबी आपके सामने अभी तो काफला उतर रहा था, इतनी जल्दी दोबारा तैयारी हुई है, मैं बच्चे नहीं संभाल सकी, अब संभालती हूं। और नंगे सर बैठ के इन लम्हात में चीखे मार मार के रोने वालों, हाथ तो बंधे हुए थे, आजाद तो नहीं थे कि एक दो चार यूं गिनती, हाथ तो पाबंद थे, आंखों ही आंखों में संभालते संभालते अचानक चीख निकली, रोके का मैं लुट गई, सकीना नजर नहीं आ रही, मेरे हुसैन के सीने की जीनत कहीं रह गई। अल्लाह अकबर, सज्जाद ने कहा जालिम मेरी बहन रह गई पीछे, काफला यही रोक, मैं जाके बहन को ढूंढ के लाता हूं, बस मौला तेरा पुरसा कबूल करे, बहुत रो चुके हो, समेटने लगा हूं। शिमर ने कहा तू एक तो मनों के हिसाब तेरे बदन पे लोहा है, फिर तू पैदल है, बहुत देर हो जाएगी, मैं घोड़ा दौड़ा के खुद ढूंढ के लाता हूं। अब मुझे नहीं पता कि थकन थी या तवज्जो नहीं की अल्लाहदारों ने, इसने ये कह के घोड़ा मोड़ा, अली की बेटी तड़प गई, कहा सज्जाद ये तो जिंदा नहीं लाएगा मेरी बच्ची को, ये जालिम तो जनाजा लेके आए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब्दुल्ला अस्कलानी सिपाही यजीद का है, रिवायत करता है कि जब बीबी ने यह कहा, मैं करीब था, मैंने ये जुमला सुना, आखिर मैं चाहे यजीदी था लेकिन साहिब औलाद था, मेरे कलेजे पे छुरी चली, मैंने कहा बीबी घबराना नहीं, मैं इसके पीछे घोड़ा दौड़ाता हूं और वादा करता हूं, इसने उंगली भी उठाई तो इसका बाजू काट लूंगा। चंद कदम यजीद शिमर का घोड़ा आगे, चंद कदम अब्दुल्ला अस्कलानी पीछे, कहता है हम दो ढाई मील पीछे आए, देखा एक चार साल की बच्ची है, हाथ बंधे हुए है, दाएं बाएं दौड़ रही है और चिल्ला चिल्ला के कह रहे फूफी अम्मा मैं अकेली रह गई, सज्जाद भैया मुझे छोड़ के चले गए हो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बस खत्म हो गई मेरी मजलिस, छलांग मार के उतरा शिमर कमीना, बिला तश्बीह इसने हाथ उठाया तमाचे के लिए, अब्दुल्ला ने तलवार खींची, कहते खबरदार उंगली भी लगाई तो बाजू काट लूंगा। अब वो सैयद हो गैर सैयद हो, पता नहीं कितने बेआस हो चुके थे औले मोहम्मद के बच्चे, जब सकीना ने देखा ना कोई हिमायत करने वाला आ गया, दौड़ के अब्दुल्ला के पीछे आ गई, कहती है चचा तेरी बड़ी मेहरबानी, चचा तेरा बड़ा शुक्रिया, चचा ये बड़ा जालिम है, मेरे कानों से अभी लहू जारी है, मेरे रुखसार जख्मी। في كل ساعة من ساعات الليل والنهار
مريم حافظ مقاعد المناشر ومدريد معينا حتى تسكنه أرضك طول وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بقائمهم ربنا تقبل منا وإنك أنت السميع العليم بجاه محمد وآل بيته الطيب.